عارضی طور پر جنگجو مخالف آپریشنز کی معطلی کے بیچ جنوبی کشمیر میں جنگجویانہ سرگرمیوں میں آئی تیزی کے دوران بدھ کو جنگجوؤں نے پلوامہ میں پولیس و سی آر پی ایف کی مشترکہ ناکہ پاتی پر گرینیڈ سے حملہ کیا، جبکہ جنوبی قصبے ترال میں سابق این سی رکن اسمبلی کی رہائش گاہ پر ہتھ گولہ پھینکا گیا۔ پے در پے گرینیڈ دھماکوں میں کوئی ہلاک یا زخمی نہیں ہوا، تاہم فورسز نے علاقے کا محاصرہ کر کے حملہ آوروں کی تلاشی شروع کر دی۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ وادی کشمیر میں مرکزی وزارت داخلہ کی ہدایت پر رمضان کے پیش نظر عارضی طور پر جنگجو مخالف آپریشنز کو معطل کیا گیا ہے۔ تاہم یک طرفہ فائر بندی کے بیچ جنوبی کشمیر میں گزشتہ کئی دنوں سے جنگجویانہ سرگرمیوں میں تیزی دیکھنے کو مل رہی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں پلوامہ سے ویلی آن لائن کی یہ خاص رپورٹ۔